Bismillahirrahmanirrahim. Kolej caro ko bulgaro ko mulai sacega masyarakat wasat kami merici rokapti bulisan adamak irane simsara ki wadi ma hinduani cera ya dimpa rokapti bulisan lakan toka muda dakil butaga o merici rams 22 julai desember roj sam 2019 to biaya ke mau shuma پوریا چارے کے عہدے ندارک چطور کا ہمیں دیں کہ یہ تامو رانچ میں چارے تو وشنود بے تو شمارا وش لگ دیں تو اللہ شمارا سلامت بکان دن طرح گو ماہ مرداری بکنے تو تامو رام پا جوانی بچارے شرمند چاروں کا شمائے سفر ہم گما ہم سفر بے تو میں تامورا بچارے تو ہمارا لائک و سبسکرائب علمہ بھی کنے ماں چاس کا نظر اتکے گانا دیم پا سراوانا و یہ حدی میں حولی سوار گئن کی ماں سر بھٹتگا سمو کانا و کم اور اندہ چھر رن پدا مارو میں مدہ سمو کانے باغا ہمیشہ بچارے شما کہ پورا ماں شمارا باغانی و کہنے مچانی و ایدگا چیزانی ندارگا پیشتارے کہ وہ دا ہنار او مچ او دے کہان کہ شو کہنا بھی گند گائے مشور پیش دار گائے نے او ویلو ہمبلا او دے مچ کدے گا او مشورہ ہم پیش داریں گئے دل گوش کنے سمو کانا او گو ساز دے ہمراہیا کہ میں ساز سرا باپش تے زمر سرا استاد غلام ہے تی وگے تامر تو کا ہمارا ساز ملن تے کہ جوانی رنگیا ساز جتے گا دل گوش کنے عشت سموکان کے شما دلگوش کو نو دومی روچا ما رو گایاں دیم پا کنت نیمگا کلن تکا لوکان و ہی دوچ ای جاگا ندارا ما شورا پیش دار گایاں انو مای ودی سر کب تکا کنت کلات سرا و ایدا مچ کدے گئے ندارا شما را پیش دار گایاں شما دلگوش کنت کنت کلاتا ای مچ کدے گا او پدا یہ کہہ رو گرے جاگا کہ استا کل لوکان ہی دوچ و ای جاگا ندارا گساز امرائی اور مرچی موسم ہم جم مرین تو ترم ترم ہم وہ گائیں بلکہ نکے اور ہم بھی بیتن دیم ترہ دل گوش کریں
کمتے دمگا بچارت کمتے روستا ہوتا لگا بچارت چاروکا روکتی بلوچستان ندارک باز جانا برا چوک ماں شہر مچ کا دگانی کے روقت کی کاریں گڑا ماں ہمیں ماریں کہ اے جاگا زانا یکی تو مردمان یلدا تا شتگن تو دھومی مشین کے ادھے مردمانی بزان ہو بواہ گو مچو پشاور دیا نہیں یہ گپ حقیقت انچیا کے ادھے مردمانی سواری گاڑی کاروبار تیلے یہ دیکھا چیزو سازو سامانانی گو ماں ہستن تو ادھے مردم گیشتر گو مچو کشا وردیا توجہ نہ دیں تو یہ مچ کا دک ترار جا کر ویران ہو چو مرتگ ہوگی مرتگ ہے رنگیا گند کا کائن تو آدھے گا آنی سواری لوگ جا گا یہ دیکھا چیزیں وقتی کہ تو گندے تمہارے تو جانے کیا مردم وہ واسطہ چیز دیکھا نہ گائیں بھلے چوکے وہ کشا وردی سرا واسطہ توجہ نہ دے گا وہ دن تر چاہ رہے ہیں کہ آدھے گا علاقہ بارے ہمیں ہو رہے ہیں یا کہ ہمیں جاگا کہ ورکے جاگا نہیں آپ معاف شو تک تو ادھر مردم توجہ دے گا نہیں Oh.
ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਚਾਰੋ ਕਮ ਅੱਛੇ ਸ਼ਬਦ ਜਾਮਾ ਅਤੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਦੀਵਾਨੀਆ ਸਰਬੁੱਤ ਗੰਗ ਕੇ ਦਮੇ ਭਲੇ ਹਮ ਚਾਲੀ ਤੋ ਸ਼ਮਾ ਹਮ ਦੇ ਗੋਸ਼ ਕਨੇ ਉਮਾ ਹਮ ਦੇ ਇਸ਼ਤ ਇਮਰਾਨ ਜਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਨ ਇਹਦਾ ਸਾਲੋਂ ਕਾ ਨਹੀਂ ਆਰੋਸ ਕਿਸ਼ਮਾ ਦਰਗੋਸ਼ ਕੁਤ ਮਹਾਂ ਦਰਗੋਸ਼ ਕੁਤ ਕਿ ਮਰਛੀ ਮਾ ਰਹੋ ਗਾ ਪਤਾ ਲੇਕਿਨ ਦੇਖਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾ ਕਿ ਬਾਂਹ ਦਾ ਮਾਉਤੀ ਚਾ ਬਹਾਰ ਹੈ ਰਾਜੇ ਸਫਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜਿੰਦਾਤ ਕਰੇ ਨੂੰ ਸ਼ੁਮਾਰਾ ਹਮ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਪੇਸ਼ਦਾਰੇ ਉਹ ਇਹਦੀ ਸ਼ਪਾ ਮਹਾਨ ਸਰਗੁੱਤ ਦੇ ਰਹਾ ਕਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾ ਇਹਦਾ ਦਾਸ਼ਤਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬਾਂਹ ਦਾ ਸੋਗਾ ਪਾ ਬਸ਼ਰਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਾਉਤੀ ਸਫਰ ਰਹਾ ਦੇਖਣੇ ਨੂੰ ਸ਼ੁਮਾ ਹਮ ਗੁਮਾ ਹਮ ਸਫਰ ਬੇ ਤੋਂ ਵਿਚਾਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮਾਂ ਉੱਤੀ ਅੱਛੀ ਵਸੂਆ ਕਾਦੀ ਪਸ਼ਮਾ ਚੀਜ਼ ਦਿਕਾਰੇ ਨੂੰ ਸ਼ੁਮਾਰਾ ਪੇਸ਼ਦਾਰ ਹੈ ਚਰਮਨ ਦੇ ਚਾਰੋ ਕਾਂ ਸਵਾਰ ਕਾ ਚਰਨ ਕਸਾਨੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਗੁਰ ਤੋ ਮਾਂ ਹਮ ਦਿਲਾ ਲੋਟੇ ਕੇ ਬਰਵੇਂ ਮਾਸ਼ਕੀ ਦੀ ਡੈਮ ਚਾਰੇਗਾ ਸ਼ੁਮਾ ਹਮ ਗੁਮਾ ਹਮ ਸਫਰ ਬੇ ਵਿਚਾਰੇ ਕੇ ਮਾਂ ਸ਼ੁਮਾਰਵੇਂ ਡੈਮ ਸਰਾ ਬਰੇ ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਾਰਕ ਚੋਣੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋ ਜਾਂਦਰ ਬਾਤੇ
سرمند چارو کا شت ماش کی جی سد وزان ڈیم ماوشن ڈیم او مردم گشن سد او اشی نشانہ کے مشورہ پیش دار گا ظاہر بیتے یہ جاگہ تک اشی آپ نشان کہتے ہیں نظارت نہیں ہوا مزدشی علامت ایک کشم زندگا ایتے مزدا جتا کہ بلس اس پیتے ہیں بوڑی بنائیں تھے ہمیشہ او دروش کنیت ساز اور سد غلام ہے وہ نظارہ گا ماش کی جی سدے زندے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ارچی ماں مش درد کگا دین پوتی سفرا اگزام پچا بہار کنرا قصر کند جکی گوار او نیک شہر اے دگا کسانے میں تب روستار جس کے میں رائے سر کے مائے شنتا رتاب کنے او دوتی واجا ملے نگو شما حبر حال کنے او آہنی گا پترانا شمارا گوشدار آئے نے شما حمدل گوش کنے میں سفر گما ہم سفر بیت ادا ایک سو تھی جن گائن توار استاد غلام ہے وہ ساز و زیمر ہم استاد غلام ہے اسی جن دے گا دل گوش کرنے
شربل چاروکا ہچو کشما گما ہم سفر تو چار گائے کے دے ندارک روڑے سرے بعض وشنگ کے ہر جاگر روے آبادی کر لگن مچن مچ کدگن تو مردوں تھی کاربارا گا دل گوشا گاڑین تو تیل گا زائر ہوئی دگا چیزے کشکائیں برکائیں اور رہن سر پر زمبال ہوئی دگا گاڑی بازیں طریقہ گندگا کائیں چیزی روگائیں چیزی عرابین چیزی مشتہ تگن اور ادھے جنجال ہم ہستان بروچانی بازا اور دمی کا پیشن کے ادھا کمو اے روڑ باز خطرناک روڑی پر چک رہو گو آئے گے دوئیں ٹریک یک کینل تو رہو گو آئے گے روڑیں اور اے روڑ سرا باز خطرناک موڑ مانن اور بازی گاڑی ششن اندگائے کے خرابن اور اشتا تکن اور اے روڑ سرا مردم رائدن کے پر احتیاط سفر بکن تو ماں ہم و احتیاط رہو گائیں انشاءاللہ شما ہم دعا بھی کنید کہ میں سفر و شال بھی بھی تو ماں آپ کا صحیح و سلامت برومتی منزلہ سر بھی بن اور دن ترہ چارہ کنید مدارگوں گو ساتھ زیادہ میرے ہم رہ گیا استاد دلا میرا شاہ کہور بھلے بھلے شاہ کہور انجو شاہ کہور استا شاہ کہور دیس کن دیس ہاں کزور ہاں او کزور وشن جا گئی 3 کلومیٹر بسم اللہ الرحمن الرحیم شرمندے چاروں کا ہم نما ادا سر بتگم بات کا او کم ادار ادا سوار کے کنے او دین ترا ما بڑا بھی گاوتی سفر رہا دک میں شما ہم گما ہم رہا بے تما ہم شما رہا ندارا بے ادارام کنے دین ترا میں دہمی تا مورا ما چمدہ پدا جندات کنے شما دل گوش کنے استاد غلام عمرہ یا ساز زمرہ شرمندے چاروں کا ماچ بات کا درد کی گئی دین پر سرباز دراج موڑا کپان نو دین ہاں روانے ہوتی سفر جنزانے او ادا ماں اتکی گئی ایک جاگے کوئی سرداشتا کے مدم برت کا کم دم کو او کمی ہوتی بہت مت کشیں بزاں اکس گریں چی اکس کے جگہ چی رن گڑا ماں بدا ہوتی سفر رہا دیکھ بیں بے گئے ٹیم میں ماں کم دم برتا نو لوٹن کے جائے یک اوٹلی در بھی گی جن ہم ادھا بروں میں بیدارے نو چائے بریں ولی چوکے ادھا میں بازیں جا گہاں چوکے جو ستپت کنانے ادھا شر رہے ہیں اوٹل مارا گی رائے گانے کہ مارا شیر چاہ کارک کی میں ملی کہ ماں برن وہ میں دم بالے تھے ادھا مار جاگہ جو سکنے اسی چاہو کان دستے مارے شیر چاہ نیستے اور باری میں دن طرح نا امید نبین چاران دیں ار جا گئے کہ مارا وشن چائے گی رہتے میں اس کا جمعہ ماں ہم گشتہ کے دا شارین جوانے ہوٹل کو جا ملی تاکہ مردوں میں جوانے چاہے ہوا وہ مردوں میں دم بالا تھے بلے افسوس کہ مارا ہمیں کمی ادھر اکرتی بلوستانتوں کا ہر جا گئے روئے محسوس بوانے کہ راہان سرا چھو میں اے دیگا بلوچستان وڑا ہوٹل نہیں ستن کہ مردوں جہ جہا وجل لی تو دا ماں والا ری تو چاہ بوارتے ماں ہم ادھا ہنو یک ہوٹل یا داشتہ
اور شمادہ اوٹل نظارہ ہم گندگائے کے بعض جوان ہیں وہ دلکش ہیں اوٹل اما ہم ہمیں امید بست کر کے مارا تھا جوان ہیں وڑیا بلکہ نہ شارن چاہے ملت بلے افسوس کہ میں طلب چیز دا نیست تو ماں پتا ہمیشہ اتھی سفرہ درد کے نو رہا دیکھ بوتے شما ہم دل گوش کرنے میں سفرہ او ماں شمارا پیچ دارام کرنے وش وشیں ملا رہا ہوں پلی چاروں کا شما ادا ہم بیچارے کے چونی چونی وشی دمگی وہ چونی جاد ہم کہ کسانے کسانے بور جا تک ہم کسانے کسانے نام دکھ تک ہم وہ بازیں وشیں دلکشیں جا گئے تو دما چستیں تو دریا کور کنارہ وہ پکنک پوائنٹ سیر و سواری جا گا مردمانی نندگی جا گا کہ دم اچھی چھٹی روچیں تو مردم نشت گن تو سیر و سواری جا گا ہم پکنک کرنے گا ہم تو ورق بنانے گا ہم تو اترا وشنوت کرنے گا ہم وہ ماں ہم شمارا سرسری اے ندارا ہم تو اجدارا ہم تو ماں ہم بطی سفر نیم گا رہا دگے نگا ہوگا ہم چاروں کا معاملہ ہوتی سفر دے میں رہا دگیں کچھ دا دے مانگو آنگا راس پنجا پنچ کلو میتر ہیں تو دو سا دو چلو پنچ کلو میتر آنگا منتا چاہ بہارا اور دراجی سفر یوں معاملہ رہا دگیں تو شما ہم دل گوش بکنے بلے دے یک چیزی ندارہ گمارا
عجب گندگا آئے گائیں کہ ادھر جاگا کم و کسان تو مردماں گیشتر کورانی کنارا کوہانی سرا جاگانا راس کتا جاگئی لوگ بستا جاگئی کتا باغ و نیوا کو درج کشتا ندا رہنا جاگانا باز ڈور دار کتا تہر تہرے لوگ جاگا اور بڑے باغ مچ کدا گمارا شمارا گندگا آئے گائیں کہ باز کلو ناکن تو زیب ناکن تو چار ہم ارزنتے ہیں سلامت باتیں وشد کے اکرندے پدا پلین چہروں کو گزاروں کا وقت میں راس کا سر گتریں شمار راس کے کا مہم نظر ولا کی وائی ندار گا پیش داریں کہ ماں چنے کش کا رہا دگیں چاروں کا عشت راس کے شما چار تو ماں ہم دلگوش کو اور ان طرح ماں پیشے روان ہوتی سپرا وہ ماں مرداری بھی کرے اور ماں شما رجوان جاری مدارہ پیداران کریں شرمندے چاروں کا انماوتی دے مارا تاپ داتا اچھے جکی کرے دے ماں کثر کن دینے مگا وہ ماں مرچی ارادہ کو پہ کر استاد گل محمد کثر کن دیے کر رہا وہ ان شپی حمود دارین وہ ساز دے میرے
دلگوش کنے او بیائے ماو شما دلگوش کنے ہو ریا استاد گل محمد قصر کن دیا کہ وزیمہ واجے اٹھا گا سر بت گئے نو شمارا چمائی جند توارا گو جوان سو تو جوان شعر عشق نائنی دلگوش کنے ناظرین کی فرمائش کرتا ہے وجہ خدا بخشا یاسر جان رضوان جان روحان جان ہے بنا دینے مان نام سرے گی
دربند چاروں کا ایشت استاد گل محمد قصر کندی کی گما دیوان کو تو آج گیشترین شعر و سوت سرجم یا پدا بروسا چتو کا علیحدہ ہم ہستا کشما چارے تو گجداستش کنے او ایک کنے دارا شما گندگائے ہم قصر کندے ندا رہن تو توارن استاد گل محمد قصر کندی ہے بیا ایک کے ماں شما ہو ریا دل گوش کنے نو راہا اتی سپرا رہا دگ میں شعر و سو تو سرگرمی میں کے اچھی بیتے معاش مارا دور سو ان شاء اللہ پیش دار ہوں جشیا ہم میں بیائے تامور ہمراہ یا بیچارے تو گما ہمراہ داری بھی کریں Thank you.
ਉਹਨੇ ਚਾਰੋ ਕਾ ਮਰਚੀ ਮਾਜਾ ਸਰਬੁੱਤ ਕਾ ਗੁਲ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋਤੇ ਹੋਤਾ ਗਾ ਕਿ ਵਿਆਹ ਮਾ ਕਨੇ ਸੁਬਾਰੇ ਕੋ ਸ਼ਮਾ ਦਿਲ ਬੁਸ਼ ਕਨੇ ਤਾਮੁਰਾ ਤਾ ਕੇ ਦਿਨ ਤੇਰਾ ਮਾਵਤੀ ਸਾ ਪਰੇ ਆਦਿ ਗਵਾਰਾ ਸ਼ਮਾਰਾ ਪੇਸ਼ ਵਿਦਾਰੇ ਇਸ਼ਤ ਪੋਲੇ ਚਾਰੋ ਕਾ ਹੋਤ ਗੁਲ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋਤਾ ਕਿ ਮਾਨਿਸ਼ਤ ਨੂੰ ਸੁਬਾਰ ਗਏ ਕੁਤ ਸ਼ਮਾ ਤਾਮਰ ਆਚਾਰ ਅਨੁ ਸ਼ਮਾਈ ਮਸਜਿਦ ਨੇ ਦਾਰਾ ਗਿੰਦ ਗਾ ਕਿ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਅਮਾ ਬਲੂਚ ਹਸਤੀ ਕਲਾਨੀ ਗੁਸ਼ਿੰਦਾ ਮੁੱਲਾ ਕਮਾਲਾਨ ਹੋਤੇ ਗਏ ਕਿ ਵਾਜੇ ਕਮਾਸ਼ ਬੁੱਤਾ ਹੋ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਵਸਤਾ ਵਤੀ ਨਾਮ ਸਰਾ ਇਰ ਕੁਤਾ ਕਿ ਮਾਸ਼ ਵਰ ਮਰਚੀ ਆਈਏ ਨੇ ਦਾਰਾ ਹਮ ਚਾ ਵਰ ਤੋ ਕਪੀ ਦਾਰਾ ਅਨੁ ਮਾਵਿਤ ਦੀਨ ਦਾਤਾ ਪਦਾ ਬੇਗਹਾ ਪਾ ਮੁੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਅਰਬਾ ਵੀ ਹੋਤਾ ਗਾ ਕਿ ਰਵੇਂ ਉਹਦਾ ਵਾਜੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਗੁਮਾ ਛੇ ਗਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੁੱਚੀ ਸਾਜ਼ ਮੈਂ ਰੁਚੀ ਮੈਂ ਬਿਗਾ ਹਿਦਮਤੇ ਕਾਂ ਵਿਆਹ ਮਾਸ਼ਮਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਹਮ ਚਾਹ ਰਹੇ ਮੁੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਅਰਬਾ ਵੀ ਆ ਕਿ ਵਾਜਾ ਗੁਮ ਬਾਰੇ ਛੇ ਗਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹਦਾ ਮਾਰਾ ਮਿਲਤ ਵਾਜਾ ਸਰੂਜ਼ੀ ਸਿੱਦੀਕ ਜਬ ਕੋ ਹੀ ਹਮਾਰਾ ਮਿਲਤ ਉਹ ਆਈਏ ਗੁਮਾ ਬਿਗਾ ਪੰਜਗੀ ਹੋਰਕ ਗੁਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾਊਦੀ ਵਾਹ ਹਮ ਮੈਂ ਗੁਮਾ ਦੀਵਾਨ ਕੋ ਤੁਰੰਤ ਤਰਾ ਪਤਾ ਮੈਂ ਦੀਵਾਨ ਕੋ ਕਾ ਅਬਦੁਲ ਵਹਾਬ ਦਾਮੁਨੀ ਹਮ ਅਤ ਕੋ ਸਾੜੀ ਬੁੱਕ ਕੇ ਆ ਮੈਂ ਚਾਰ ਗਾ ਅਤ ਕੋ ਗੁਮਾ ਮਿਲੇ ਤੋ ਮਾਂ ਪਦਾ ਛਪਾ ਨਿਸ਼ਤਨ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖੁਦ ਦਿਸਾਂ ਗਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋ ਤੋ ਗਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾ ਚਰਨ ਮਾਂ ਪਦਾ ਕਸਾ ਨੇ ਸਾਜ਼ ਉਜ਼ੇ ਮੇਰੇ ਹਮ ਬਿੰਦਾਤ ਕੋ ਵਿਆਹ ਮਾਸ਼ ਮਹੂਰੀਆ ਗੋਸ਼ਦਾਰੇ ਚਾਰੋ ਕਾ ਇਸ਼ਤ ਮੈਨੇ ਦੁਨੀਆਤ ਗੋ ਅਜਮ ਅੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਅਰਬਾ ਵੀ ਉਹ ਸਿੱਦੀਕ ਜ਼ਰਦ ਕੋਹੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾਊਦੀ ਉਹ ਅਬਦੁਲ ਵਹਾਬ ਦਾਮਨੀ ਉਹ ਵਾਜਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਬਲੋਚ ਕਾ ਲੋਕਾਨੀ ਉਹ ਮੈਂ ਡਰੇਵਰ ਵਾਜਾ ਉਸਤਾਦ ਜੁਮਾ ਉਸਮੇ ਕਸਤਰ ਹੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਕਿ ਫਲਾਹੀਂ ਦਰਾਜੀਂ ਸਾਜ਼ਤਾਂ ਕਿ ਵਾਜਾ ਮਹਾਰਾਜਤਾਂ ਸ਼ਫੇ ਤੋ ਕਦਾਤਾਂ ਉਹ ਚਿਸ਼ੀਆ ਚਰਨ ਪਤਾ ਕਸਾਨੇ ਸ਼ਗੁਲੇ ਵਾਜਾ ਵਹਾਬ ਦਾਮਨੀਆ ਹਮ ਕੋ ਕਿਸ਼ਮਾ ਦਰਗੋਸ਼ੀ ਕਨੇ ਦਸਤਾਨ ਮਸਤਾਨ ਗੋ ਮਤਲੂ
ایشت بلے چاروں کا مولا اسلام ارباب یہ دیوان کے معاش میں ہو رہی ہے چارے تو اس یہ تیوگیں ساگ زیمیر و شیر شمارہ بلو سچ تو کا یا ککا فتیوگ و سر جمعیہ ملن تین کے مجھے تیوگا دات کو نہ کتیں نما درد کے گئن دیم طرح رویں کے ما واجہ عابد امیریہ چاریں وائیہ گندیں کے آ گوما بارے چھگا پتران کنتے ہیں وکری کما واجہ او دا دکانہ سربوتیں تو آئی دکانہ دیما ماں واضح اکثر دستے ہوں کہ اکثر ماہم پر شما نقش کت کے شما ہم اہم دلگوش کرنے بچار اعتباز جلونا کے وشیں اکثر تنگ کیا یہ وتی دکانہ دیما جتے گتا اور انترا ماں واجے گا پترانہ ہم شمارا گزارے میں برائیے اے پیسرا دکانہ دیما جتے گئے اکثر دلگوش کرنے بیائی ماش مہوریا دلگوش کرنے واجہ عابد امیریہ شرمند چاروں کا ماہ میں دکان دے میں اکسانی گر گائے تو کہ ہمیں یک اکسی ظاہر بو کے آئیے سر الگ کے تکات عامر ساحر ہمیں دمانا میں واجہ جن ہم پدات کو میں کر رہا ظاہر بود کے بلوچی زبان تو کا یک نوکوا ہم دیں اور جوان گشن دے کے دو سے نوار کتا اور واجہ توار ہم شمارا علمہ مارکیٹ بازاراں ملی تھیں اور نم مدین طرح چیزیں اکس واجہ امرائیہ کا شت اور قدرن دعوتی کا پتران ہم بنداد کریں دیوان بلوچ کا چاروں کو ملاقات گزاروں کا مچھی مار کے بچہ بار دمال سرتابہ وہ آئے جب کب کلی وہ آ جا عابد امیریہ کے میں بلوچی زبان ایک بڑا ہے خدمت کاری ہو جب بلوچی زبان چاوارے گلے تو کا واجہ پہ سرا ہمیں گلے حضان چل بکا رہا کلی در ہم بکا اور یہ وعدہ جگہ بیلو ہم بلانی کی کسانی مرد مستہ ہمانے دبا ہو سرداتگی واجہ بلوچی زبان تو کا بازیں کتابیں لکھتا ہو چاپ کتا ہو چیزی واجہ شہری نکان ہم جریدہ کیا ہم بات تو پتا دن طرح چاپ کو بلوچ راج دیما ما واجہ ایک راج اس کے وجہ وجہ پھر طرح تو پھر میں نے مارا کیا تو کہ میں چاروں کو گزار اس طرح وہ شد کے نا بلوچ راج تو کا وہ اللہ پاک نام میں ابراہیم عابد امیری ہوں چاوارے نندو کا اور تو بلوچ زبان واسطہ اچھی خدمت کا ہر چیز قد ہوا تھا مثلاً ماں ہوتی کوشش ہے ہوتی جوڑ حساب ہے ماں ہوتی کرتا کار کتا وہ دو سر کے حساب ہم چاپ کتا دیکھ دو سنگا یہ رہتا نہیں گا میں گنجائش اچھے جان نے پھر ماں مزدور مرد میں کار استری کرنے گئے وہ استری علاقہ پھر رہنا بھی بڑا بڑا تھا نہیں ہم میں نے تو نا کیا ہوا جب ہمارا کمک کرنے کا ہٹتے ہیں ماں دیہ مر چکے گئے امکان اچھے میں دیہ مر دے گئے ان شاء اللہ پھر آپ کی چاپ اتنی سے نہیں ہاں شاید کہ آزما کے تعلق کے ارمان آزما کے دوں بھی آیا لیتی کہ شاعری ہے صحیح بھی ہم شاعری ہے کہ میں وہ تھی ملک کی طرح بھی چیز دیکھ کر ہوں وہ دیا کتاب اچھے اصغر آگے بڑا کہ دو سال ہیں ہم ادھر کراچی پچ کر سے ہی رہے لکھتا تمام ہے بھلے آئیے مالک امک بعض کام میں میں گوئے تھے آتے ہیں ملتا ہی نام گواہ تھے پر وہ آئیے چران تھے کہ دو کتاب ہم مدد کرنا اگر اس صحیح دش میں یہ چاوار ہے تو پائی چنوا لگتا کہ گل کے دور پتا اس کے دیماش میں اور سنگھن میں خرچوں میں سپورٹ میں کمر کی دونوں جنبٹ جی رستہ ادھر میں سنگھ چپا کو ہو رہا ہوں چر سنگنا واجہ عبد الواد دامنی ہیں واجہ غلام باہر ہیں واجہ بخت اختیاری ہے مول اور رئیسی ہے میں ہمراہ ہیں اس لیے ہزاروں سنگت اچھے پور تک ہو رہا ہوں اندھی دورہ تارک ہوتے ہیں پھر کیا نتیجہ نہیں مت کریں قربانی تو بغیر بھیدا بھی تھا قربانی واسطہ آپ قربانی رہ گئے
ہستے چوبے میں چوبے دس آئی دس پلے کستے نے عمرہ چے برے آئی دس میں کو کوئی طرح لے اس مالے کو مکے چلی بھی مارا واجا کو مکا منے دیوانی بتا مزنے واجا ہوتی زمین ملکے زمین چھ خدا انجو نے نام ادا تھا کہ اور بھی دے دے دی چیز ہے بھی صحیح سے یہ تو کا چیز ہے اس کے کشن دیا بچتا منے اللہ بک تم کیا ہوتا باب الامراض اگستا چادری چادر اگستا رفیع نوٹس دیا تربت والے کہ ہمیں دیر گئے نہیں ہم سب دل سے میں ہمائی دو شہر گوشتا بیتا وہ نور اللہ دنے گا منی اس کے گوشتا دنے گا نیا اس کا اچھا میں چاروں کا نواز کا طرح کے چیزے چار بندے لکھے یاد ہیں تو دبار گوشتا دنیا ازا رنگا چمی ماگو نگے پنگا چمی لیلا تئی بازار ہے مجنو کیا سانگا چمی اچھا سانو کے انگا پویا اچھا تو ہوتی یہ چاروں کو گوشداروں کا ستن شنا بلوچ راج کی ہوتی ادب نے مگا جو وہاں نے جس مانے یہاں تو کیوں نہیں کھلے یہ پیغام دے رہے ہوتے کہ اچھے ورد انچوں کے میش میں واسطہ لاب درگے جا لاب ضروری ہے مثلا چوکان سامبالا ضروری ہیں ان کے لئے زبان بیشتر ضرورت ہے کہ میں آئیے بسان پایا سنگت کیشیا دیال مکن ہے کہ یہ گار بھی معلوم گار ہے اچھا دیم طرح وجہ ماتے منتا گرہ ہیں دیکھا ہنسی جستی ہو گپی اگر میں ذہنہ پش کپتا ہو تو ہوتی راج دیما گوشے کے روٹے مہربان امام کسر ہو جائے بس مہربان عشت بلوچی نامدارے شاعر اور نوشتکار واجہ عابد امیری نما درد کگین و دین داتا و تیبا کنرک کنے مگا کہ روئیں او دے اسکلے آچارین او دے بازار آچارین او دے ترتاب کنے و شمارا ہم ہوریا چیزی ما پیش داریں کہ او دے تیاب دبے ندارک چطور کوئیں بیائی ما شما ہوریا روئیں او دے کنرک کے دمگا او دے ترتاب کنے او دے ماحول و موسم آچاریں کہ میں گمہ ہمرداری کنے گائیں واجہ عبدالوحاب دامنی او وجہ رمضان کا لوکانا چھے او وجہ استاد جمعہ خوش میں کستر خدا بچھے یہ دریا ہوشی ہے بلا والا یہ دریا پسی ہوا بہا بات ہاں اس بات ہے بات ہے بنا سکتا ہے لڑا لڑا اس کے لائے آتری بھکاری یہ دا نہیں ایلان آج کا رہا پریسا پسا بندرا رنینا برو جا اس کے لائے ہاں مجھے چاوار رہا ہاں جا رہا درمال یہ رکھا جس انقلاب آگئی دارے گے گول بانڈاری ہیں ادھر مواد ہی لانچا صاحب کے کارخانے مواد یعنی نہ نہ مواد پلاسٹک اچھی پلاسٹک مواد اچھی دار ہے وہ ظاہر دار ہے تو شاشک دار ظاہر یہ نا یہ مواد ہے مواد کچھ یعنی شینیائی نا مواد اچھے دار ہے ماں کرا بالو مالو بھلے مطلب بار
ਸ਼ਰਬੰਦ ਚਾਰੋ ਕਾਂਚੋ ਕੇ ਸ਼ਮਾ ਗਿੰਦਗਾ ਕਿ ਮਾਤਰ ਤਾਬਾ ਸਰ ਬੂਤਾਂ ਦਾ ਕੁਨਾ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਆਪ ਦਾ ਪੇਤੋ ਕਾ ਕਿ ਦਾ ਮਰਦਮ ਨਿਸ਼ਤਗਾ ਮਾਹੋ ਸਾਚ ਗਾਇਨ ਤੋ ਗੱਪ ਗਾਇਨ ਨੁਮਾਰਾ ਕੰਮੋ ਹਿਦਾ ਵਾਹਦ ਮਿਲੇ ਤੋ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ ਕਿ ਮਾਂ ਸ਼ੁਮਾਰਾ ਸਰਪਦੀ ਵੀ ਦੇ ਕੇ ਹਮੇ ਮਾਹੋ ਰੇ ਗੁਆਪਾ ਗਾ ਇਹਦੇ ਕਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਬਾਬਤ ਆ ਚੀਜ਼ੇ ਸਰਪਦੀ ਦਰਗਤਾ ਮਾਂ ਰਵੇਂ ਹਮੇ ਦੇ ਕਾਰਬੰਦਾਂ ਨੇ ਗੁਮਾ ਚੀਜ਼ੇ ਜਿਸ ਤੋਂ ਪੁਰਸ ਕਰੇ ਵਿਆਹ ਮਾਂ ਸ਼ਮਾਹੋਰੀ ਆ ਗੁਜ਼ਦਾਰੀ ਸ਼ਮਾਤ ਬਣਾਏ ਨਗਾਏ ਛੁਕ ਨਗਾਏ ਸੀ ਮਾਂਚੀ ਸਾਰੇ ਮਾਂ ਕਨਗਾ ਆਓ ਸਾਡ ਨੇ ਬਰਾ ਮੇ ਲੰਬਾ ਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਮਾਂ ਵੀ ਸ਼ੀ ਨਾਂਚੀ ਤਾਹੋ ਤਾਹੋ ਸਿਸ ਤਾਹੋ ਕਾ ਬਲੂਚੀਆ ਤਾਹੋ ਤਾਹੋ ਅਮੀ ਕੀ ਬੰਦੀ ਕੀ ਪਤਾ ਤਾ ਸੋਰ ਪਿਛਦਾ ਕਮ ਉਜ਼ਾਇਰ ਕਾ ਇਹ ਵਾਜਾ ਸੋਰ ਕੈਸੀ ਉਸ ਸੋਰ ਸੋਰ ਹਾਂ ਇਹ ਬਾਂਦੀ ਕੇ ਸਾਕੀ ਪਤਾ ਇਹ ਵੀ ਇਕਮ ਟਾਹੋ ਬੰਦਾ ਆਜਾ ਟਾਹੋ ਇਹ ਟਾਹੋ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅੱਛਾ ਦੁੰਮੀ ਆ ਸਪੀਤੇ ਕੀ ਮਾਂ ਕਰਵਾਏ ਆ ਪੀਲ ਮੇ ਆਜਾ ਇਹ ਪਾ ਦੇ ਆ ਪੀਲ ਮੇ ਆ ਇਹ ਬੂਚ ਮਾਨ ਕੇ ਆ ਇਹ ਬੂਚ ਮਾਨ ਕੇ ਨੇ ਸੇ ਸੰਗ ਬੰਦੇ ਅੱਛਾ ਸੰਗ ਹਾਂ ਤੇ ਸੰਗ ਨੇ ਮਗ ਜਹਲਾਏ ਵੀ ਬੂਚ ਨੇ ਮਗ ਗੁਰਜ਼ਾ ਜੀ ਹਾਂ ਗੁਰਜ਼ਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਦਾ ਗੋਣੀ ਦੇ ਸਾਜ ਜੀ ਸਾਜਾਂ ਸੰਗਿੰ ਕਨ ਉਸ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਗੋਪਾ ਕੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਲੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਅੱਛਾ ਸ਼ਿਰਕਤ ਹੀ ਗੋਪੀ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਸ਼ੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੌਕੇ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਖਰਾਬ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਿਰਕਤ ਆ ਗੋਪਤਾ ਵਾ ਚਾਹੋ ਵਗੈਰਾ ਜਿੱਤੇ ਗਈ ਸ਼ਿਰਕਤ ਨਾ ਭੁੱਲਣ ਚਾਰੋ ਕਾਂ ਕੁਲਾ ਰੱਖ ਕੇ ਸ਼ਮਾ ਮਾਂ ਹੋਰੀਆ ਚਾਰ ਗਾਏ ਉਹਦੇ ਲਾਂਛਾਂ ਉਹਦੇ ਅੱਧਾ ਰਾਮ ਉਹਦੇ ਦਰਿਆਏ ਲੰਬੋ ਇਸ ਕਿਲੇ ਉਹ ਜੀਟੀਆ ਕੇ ਸ਼ਮਾ ਚਾਰ ਗਾਏ ਅਤੇ ਮਾਂ ਹਮ ਚਾਰ ਗਾਏ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਰਾਹ ਨਿੰਦਗੇ ਵਾਸਤਾ ਬਾਦ ਵਸ਼ੇ ਜਾਗ ਪਹਿਨ ਪਤਾ ਕਿ ਮਰਦਮ ਕੇ ਸੈਰ ਸਵਾਦ ਕਨਾ ਨਿੰਦਾ ਇਹਦਾ ਉਹ ਬਾਤ ਵਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਸ਼ੇ ਮੌਸਮੀ ਦੇ ਕੁਲਾ ਰੱਖ ਕੇ ਕਿ ਵੇਗਹਾਨ ਟੇਂਬਾ ਮਰਦਮ ਦਿਲ ਕਸ਼ਿਕ ਕੇ ਬੇਹੀ
سائگان شیرا بنند کو کوش گوار تو زرے وشی گوات کے کشیت وتیمت وتیں ان چکے شما ادا نظار گنگ اندگایت اللہ شما روش ہو سلامت ہو ایشت پلے چارو کا کنا رکھے تیاب ندارک نو ماشوارا پیش دارا یہ شہر جلگہ ندارہا کہ بیائی ماشوارا یا چاران کنین راوین دا کہ وطی ہم ادا کہ میں منزل استے راوین واجا سمد ہے اوٹا گا کہ میں ادا انتظار آئیں کہ ماں سبارے گا مرچی ہمائی یہ کرا راوین وشو سلامت باتے بیائی ماشوارا یا چاران کنین بولن چارو کا ماں ایو دی سربت گا واجا عبدالسمد اوتا گا ونشت گے نو مارا حمدہ کا مواد رسک کے عبدالوہب دامنی اگو ماں نندنیات بکنے بیائی آئیے گندو نندہ ماش ماں ہم چارے ہیں بلے سرج میں آئیے گندو نند بروس ساچے تو کا ایو کا تچکا ایرن کے شما ہو ریا دل گوشی کت کنے بولن چارو کا ماں ایو دی سربت گا چرمند چارو کا واتر ما پدات کے چا بہارا کے ودما دفاع کپ میں گما لال بخش امیری کے اک شاعر بلوچی تو کا اچھی چرند ما درد کے ندیم پا واپس وتی دمک سراوان نیمگا شتے کہ راہ ما نوبندیاں نہ شتے کہ نوبندیاں نہ ودما داشت و واجا رحیم پارس کر رہا کہ آئیے دکان استت او کمپیوٹر دکان یا کہ آئیے نام امید کاجو ہے نام سرا مشہور ہیں اگوں واجا ہمارا نشتن استودیو امید کاجو ان چکے شما نامہ گندگائے تو ماں شمار پیش دار گائے نے او ماں گوں واجے گوں ماں نشتن ہو ان دنیات کو تو چیچیا شرند ماں درد کے دیم ماں شروعان گتن گرمی منٹا کے ہو جا میں ان دنیات گوں واجا استاد غلام محبوب کے ماں شما ہو ریا رندہ سفر حلاس بوگا چرند رو گرمی بینٹا وہ دا استاد غلام کر رہا برن شمارا وہ ماں وتی گپ پترانا گو استاد غلام گما کنے نو شمارا ہو ریا چیزے گوش دارا انہیں نو چیزے واجے گما مانے دنیات کو تھا کہ آئیے گپ پترام سرجمے ہم بلوچ ساچے تو کا استن کے ماں پر شما الگ الگ اپلوڈ کرنے بھی آئے ماں شما چاہ رہے ہوں شرب بندے چاروں کا ادامن یک کسان پر بندے پر شمار نہ دریں کہ آئیے نام و خیال دوری دوری درد و زیر جگر برین بیا دل مرچی واہگاں ترین پل اگا راہانی بیبان چیر گیج دوری رسر کے گشی شرین دائما ٹاکو کندگو چاپین جند ایو کو سرگشے برین کاڑ ہما ہمدان ہم کنن دوستی احترام مہرو مطلب زرین اف وتی دے ہے ترانگا سو چاکین میں دل تو کا چو جلکا چرین سک ارمانے دوریو در ملکی زندگی ہر پیما گزیت شرین
زندمان یا کروچی غلام موز جہد کاسہ گزانا کئی گورا پور رہیں او تو دلا ارمان نبے تہنا ای وڑا تو گوشت منگوشاں شرین عاشق کانی زریت نوکا او پچ بیواں مہ پر تی مزن مرین منی حیال ستکا ساریا دیرین او زیادہ ہیں پکران نگوشے کرین تو بے بی حال من نباں وش حال دوریے رہ سر کے گوشت شرین عشت میں کسانے پر بندے گی شتو کا کسانے ردی یہ چیزی استک تو مارا پہل بھی کنے نمہ مشین دی مارا اگائیں ہوتی اے سبرنے مگا اور شما ہم تامورا چاران کنے تو وشنود بے پولن چارو کا وہ دماغ سر بت گئے گھر میں وینٹا کے درگسا اور جو استاد غلام ہے نزیکا وہ کم میں کمیں جم مرحم ترم جنگائیں وہ بھی آئے مارا شمارا میں ہو رہی ہے استاد غلام ہے کرا ادا چیزیں کا پتران کریں تاکہ کسان جمر اگواتے ہنستے ہم گزیر تو رو وہ باندھے ہم طرح پتا وتی سفر رہا دے میں بھی آئے ماشمہ ہو رہی ہے درگوش کریں استاد غلام بروچا بس بس مہربانی واجے کے ترا سوغات دات گی او بینجو نا بیسو ہے چین چتارا چھے بستاپتارا بستاپتارا سور منڈل کے تک چنا اچھا سور منڈل ہاں مہاراشٹر کا چبرا نہیں چھے گورنر تے اگر ہوں شانتی نظر اتے پر اصلی چھے بلوچی ہوتا نام یا اچھا چاندو کا اصل بلوچی اس چاندو بلے بلے بولن چارو کو مرضی مشورہ دا واجے استاد غلام ہے اوتا گات کے او مے اوتا کے تو کا نشت کے نواز ہمارا زحمت دے گا کہ ہمارا بینجو ہے یک ساز دے گوش بدا رہے نہیں بیا رہے ہیں کہ واجہ استاد غلام بارے ہمارا اچھے عشقن آئے نہیں شما ہم گزدار تو ماہم گزدار ہاں ماہم جان تو چھ جنے پانچ ایک جنے تو شکو جا سکتا کتنے کر رہا بتا انعام کہیں چوٹو انعام کہیں ارے تو انعام کہیں یہ وجہ استاد غلام ہے چکو ماشاء اللہ ماں وشیشن ساز بھی کرے گائیں جو شما ہم دل گوش کر لیں Oh,
درود درحباد مڑا دن چارو کو گوجدارو کا مرچی مائدا واجا استاد غلام ہوتا کا نشتگینو واجا استاد غلام ہوتی جند رسکارنگ و یک سروزی بنائیتا کہ مائشی درکتش مرا چیزی سرپدی دیں واجا استاد غلام ماترا واشت کریں وطی بلوز ساچے تو کا نو یہ سروس کی دستان تو یہ بنائیتا یہ چک کو جان دارا تو وارکتا دار کونر رہ گئے ماں وہ سائے دار دیرے سروز کریں اچھا اولی دار پاتھو کے دس بکتی داری قیمتی شرل داری بہترے پسازے مخصوص دار اصلی پرپو کے پرپو نبی و کونر و چنار تراشے اچھا کوئی کونر داری سروز مارو کتا بھلے اچھا اسی دیکھا چکا کار باقی ہے مطلب چکا کار کام سرات کے درمان کار کتا سرات کا نقش شکی ہے گروانی جنگ بچتا گروان دبجنا بھلے نقش بچنا پارائی بکنا کام کاری سرات کے درمان کار من رو کتا جنو ماں بنایا تھا مست کتنا پالیس ہے دس سے دو دس پالیس کتا جگہ اپ دس سے پالیس مجھے چمکی لائٹے لائٹے کی جنا نی گردہ پارائی گوچم نقش چنا بھلے گوچم نقش چنا پارائی کنا بروبر کار دوئی کار سرات کے درمان سنتارن بندہ پوستی دی بندہ پوستی نام چھے پوست ماس کی پوستی بندے آو نال گوشن نا مرچی باندھا تو مردنی بلوتی کی سروس دے یک حب واہگی تکرہ بنائی نہیں بڑا یہ نیٹ چکرے گا بیتے ہیں چکے ماں ہوتی اصلا کی کار سکتا ہونر ایک بینجو سرور دے ماں آتا ماں ہوتی بروچی دے ماں برگی بھی تمسیا جی بہام جو پلدے صاحب نہ پتا انہی چیز میں نے کھلدہ کار نہیں سے آسا پلدے بکنے بکی پنجا ملون تو منہ حال دشیا پلے مانکسا میں بروچی ہوں ثقافت گار ماں بھی بلکل بلکل بروچی زبان ہوتی کلچر ثقافت گار ماں بھی انہی کی مسرور دار پتا کسی اپنا شوق بیتا بلکل انہی مارکنا انچی مردوں نے دا ملون دا لوٹن جی بولیں چاروں کا ہمیشہ واجہ استاد غلام گما واگا پتران کو اگر شمارا سروز درکار بو تو واجہ رقم ہمیشہ شمارا داتا ماں امید ہے کہ شما ہمیں نمبر سرا تماس بھیجنے تو زنگ بھیجنے واجہ گما آلو وال بھی کریں تو امید ہے کہ شمارا وتی دل تب ہے سروز ان شاء اللہ واجہ استاد غلام نے مگا چھ ارکن وہ دیکھ بھی تھے امید ہے کہ دیم طرح کا شمارا شی چیز پکار بوتے ہیں شمار لما اور استاد غلام گما آلے وال کریں وجہ استاد غلام ماں ہم تو یہ کرندے پتہ میں نے تا کریں کہ توتی وعدہ چے وعدہ کشے تو ات کے گما ہبر حال کو بعد معصوم میں نے تو رہے در جولا کیا تو اس کے رائے میں دل ات کا منے غلام ہے رات کا سر جتا بعد سے بھی مت لگ لگ مہربانی ہے تین چلایا ات کے تو منے گندگا اللہ امام بدا تو بلائیں انر مان دو ساتھ دوستانی درست درتا درو دیدر گندی کو تا بالکل اکے منی جا گا سر کا پتہ تو میں برا تے بعد کئی ہوں میں نہ تو دے تو دل جو رات یا کے تو زامت کشتا سلامت بات ہے وجہ ماں وتی شیا ہے اور میں دستہ چیز بھی تے ماں وتی شیا پر جان کے میں ہاتھ چھوڑے عزم کار ہے اس تے ماں لوٹا کیا ہاں جہاں دے میں پدر بکنن تو مرد ماں ہاں بگندن تو بزانن تو اگا
وتي بانو از ما دي ما بيبران يكن دي بدا ما هنتي من اتوار امني دور توكا ايشكي ماردم اسكي بهاي لغت جدا بيشكي بلائي افتي ايرينا اي نام ترى واقعا ماشي ماني جدا جندگا دیدار کوتا سجی دوست عزیز براد جیتے ماشي آتا منا دار جیت کا شیا بعد ما ماشي راضی ہیں تو واقعا منا دار جیت کا من اتوار کی ہے ہمارا زندگ بھی جندگ بھی بالکل بالکل بجا تو میں ہم دلے حب و آگ ہمیش بوتا کہ ماں اچھنے وڑے انکاراں و آجکاراں بے آئیں منن دیں گا پتران بکنے تو میں دل باز کشی کے ماں تیگو ماں بنن دیں دیوان بکنے چوکے میں کر آوات کام میں تو ماں ہمیں وہ تی کسانی تارو تابیات کے گئے ماں تی جاگ ہاتھ کے گئے ماں مچی واشنوت بوتا گئے گئے تو عبر حال کتا تو میں دل ہم باز وش بوتا امید ہیں کہ مارا زندہ نہ دروے دے امترا کا میں ان کو تارو تابی بوتے اللہ ماں ہم شمی کرا کائیں ہم شمی پتر سرا وہ گوش ماں حبر حال کنے یقین دی پتہ تھی لاکھ منت مہربانی کی تو مہربانی سلامت بات عشت پل چارو کا استاد غلام کے ماں شمارا پیش داشت تو یہ داران کشم گندگا یہ واجہ استاد غلام ہے مورت داران ایر کو تگن کنرن کے چمیشن چی واجہ تراشی تو جوان ہیں وش توار ہیں وش دے ملیں سرو زد کم پہ وہی استاد غلام ہے کچھ کہ ہم دبستہ کے مشہور پیش دار گانے نما و دین تراؤتی سفرہ پتہ واتر ہمیشن اکتگا راس کا ویدہ ماں نیم روچا مشن داشتا و نہاری کنن چن آریا چھے پا دن شاء اللہ ماں در کائن دے ماں پا وتی سفر نیم گھر آئیں پتہ دوبارہ واتر سراوانا ودا ماں سراوانا تو کا کمی جاگا بچتا کہ ودا روے ترتاب کنن آجا گا ماں ہم شورا پیش دارے بیائی در درگوش کنن استاد غلام وشی ساز دے دنک دے ماں میں سفر جن زان لگی وشت کی اکرند پدا پلین دوستان سموکا نام دوبارہ آت کے گئے دوست جمعہ دکان اکتما شور پیش دار گائیں او دے ماں مچی درد کے گئے دیم پر سورانا اور ہمیں ہمان گو چاہانا وہ چاہانا ہے ماں شور باغاں پیش داریں سورانا لو رہیں کہ جدہ ہیں جدہ بہتا جدہ کو شکل ماں شور دا پلوچیا روڈ وہ مارا میں ہمودا شمر مرچی چاہانا ہے ترو تابا پیش داریں او دے میں بلوچی شیرو نان کے میں دلا کشت مرچی بروں ہمانگو بچارہ باغاں وہ بیائی معاشمہ ہو رہی ہے باغاں تر تابہ کریں وہ سوران ہے دمگا صدرت کے وہ چاہان ہے شورہ تر تابہ کریں وہ دے باغ وہ مچ کر دے گئے نداراں شورہ پیش دار ہیں ہناراں ادگا چیزاں وشینا بیائی معاشمہ ہو رہی ہے چارن ہے وہ سفر آگوں ہوتی ہے وشنود میں سلامت باتیں پلیم چاروں کو گزاروں کم ماں دا چاہان ہے باغان تو کا کہ دا مشورہ جوانی وڑیا جے تامورا کشے نو پیش داریں وہ ماں ہنس کر وتی برات ہے واجہ حج نیاز محمد بلوچ باز منت وارا کہ آئی اگو تھی پر پٹا مارا ایک آسان علاقہ نہیں تارو تاب کو اور میں دل وشنوت کو ماں واجہ محنت بگڑے اچھی باز کم میں اور واجہ بیائی معاشمہ دا ہناران چاران کریں اور ادھر چیزاں تاکہ باغان مچان ادے آپا ادے بیلو امبلان کے معاشتیں جامع وجہ نہیں کر رہا نیمروچا نہاری کو بزاں سبارک گوں بلوچی رسم و رواجاں بزاں گوں شیر و نان و روگن کہ میں واجاں بعض خدمت کو ماں ہم ادے بیلو امبلان میں نتا گریں گوں واجہ حج نیاز محمد حوریا کہ ہمارا یہ علاقہ نے تر تابق نہ ہیں شمیں ہم لاکھ منت مہربانی امید ہے کہ دیم طرح میں دھنکے آؤ کن تامورانی بتارا بھی کنے
سرمند چاروں کا یہ شرط بولن چاہاں کہ ماں شما شریعہ وجوان یہ سر چارے ادا ماں نشت سوار کے کت شما ساز گوش داشت اللہ شما روش سلامت کرنوں ماں بدا واپس ہٹ کے ادا سو سراوانا کہ میں چھزے بیلو امبلانی کر رہا میں دعوت پش کرتے گتا ہوں کہ مارا شاہ صلاح جک کہ علامہ میں کر رہا بھی آئے وہ ماں ہوتی دا بیلو امبلانی ہم جکرن دی پتا منتا کریں کہ واجام میں وشیں وڑیا مہمان نوازی کت ماں واجانی کر رشتا ہوں وہ آیانی لوگا وہ نشتن گناہ حال وال کت آیانی لوگا ماں نام چاشت وارتے ہیں وہ ماں ہوتی دور سے برے تو برایا تو بیلو امبلانی یکرن دی پتا گن دینے جو لام کیا منتا کریں کہ ہاں جوانی وڑیا مارا ساڑا تمہیں میں مہمان نوازی کت وہ ماں تک کی زندگی وجہ یاد کریں او یہ میں کسان تر تابی کہ ماں امرو کپتی برسان دمگان کو وہ امید کی شما مگو مہور یا ندار چارتا ہوں او اللہ شما روش و سلامت بھی کہ تھا کہ آؤ کہیں دب کپ وہ آؤ کہیں باری یا اللہ گنجی رحمتانی با اٹھے او شب شمع وش بات روچ شمع شادان منت و مہربانی شمع گرسرا دلگوش کنت سراوانا یہ میں فلسطین ہوں وش ہو سلامت ہندوستانی پرکاش ہے